تسکینِ دل پیام ہوتی ہی نہیں، آسودگیِ کلام ہوتی ہی نہیں۔ کس شان سے ہیں اور کہاں تک ہیں حسین، یہ بات بھی تمام ہوتی ہی نہیں۔ ملک بھر کی طرح اسلام آباد میں بھی چیلم حضرت امام حسین بڑی عقیدت کے ساتھ منایا گیا۔ چیلم کا جلوس مرکزی امام بارگاہ اثنا عشری G62 سے صبح 9 بجے برآمد ہوا، جس میں عزاداروں نے بھرپور شرکت کی اور ملک کے نامور علماء اور ذاکروں نے خطاب کیے۔ جلوس میں شریک عزاداروں نے نوحہ خوانی کی اور امام حسین کو سلام عقیدت پیش کرتے رہے۔ جلوس بلیو ایریا 12 ملوڈی سے ہوتا ہوا پرامن طور پر مغربین کے وقت مرکزی امام بارگاہ G62 میں اختتام پذیر ہوا۔